सेकेंड ईयर। आज हम पढ़ेंगे इकोनॉमिक्स का फर्स्ट चैप्टर कौमी आमदनी। सबसे पहले हम देखते हैं कि कौमी आमदनी का मतलब क्या है। डॉक्टर मार्शल के मुताबिक अशिया और खिदमत की वो खास मिकदार जो किसी मुल्क के लोग अपने सरमाए और कुदरती वसाइल से काम लेकर एक मखसूस अरसे में पैदा करते हैं वो कौमी आमदनी कहलाती है। और वो मखसूस अरसा आमतौर पर एक साल का होता है। इससे ये बात वाज़ेह होती है कि किसी भी मुल्क के जो लोग हैं साल भर में जो भी अशिया और खिदमत तैयार करेंगे वो कौमी आमदनी में शुमार होगी। अशिया से मुराद साल भर में मईशत के मुख्तलिफ शोबों से हासिल होने वाली पैदावारें मसलन ज़रई पैदावार, मसनूआत, मादनियात, जंगलात, हैवानात, नबातात वगैरह हैं। और खिदमत से मुराद, क्योंकि सब लोग अशिया तो नहीं पैदा करते, कुछ लोग ऐसे हैं जो अशिया नहीं पैदा करते बल्कि खिदमत सर अंजाम देते हैं। फिर हम उन लोगों की जो खिदमत सर अंजाम देते हैं उनकी आमदनियाँ, उनके मुआवजे शामिल करते हैं कौमी आमदनी में, कौमी पैदावार में। मसलन डॉक्टर हैं, वकील, उस्ताद, जज, हुज्जाम वगैरह, ये ऐसे लोग होते हैं जो अशिया तो नहीं पैदा करते लेकिन खिदमत सर अंजाम देते हैं और इनके मुआवजे हम शामिल करते हैं कौमी आमदनी में। फिर कौमी आमदनी के मुख्तलिफ तस्वुरात हैं जिसमें सबसे पहला इसका कॉन्सेप्ट है, ये पहला इसकी जो टाइप है वो है खाम कौमी पैदावार। खाम कौमी पैदावार से मुराद अशिया और खिदमत का मजमुआ जो किसी मुल्क के लोग साल भर में तैयार करते हैं खाम कौमी पैदावार या मुरक्कब कौमी पैदावार कहलाती है। इसमें मईशत के तमाम शोबों से हासिल करदा पैदावार और मुख्तलिफ खिदमत सर अंजाम देने वाले अफराद के मुआवजे शामिल होते हैं। इसमें यह ख्याल रखा जाता है कि जो भी हमने अशिया और खिदमत शामिल करनी है कौमी आमदनी में, खाम कौमी पैदावार में या खाम मुरक्कब कौमी पैदावार में, उसमें हम लोग साले रवां की अशिया को शामिल करेंगे। जो साले रवां की जो भी अशिया पैदा हो, साले रवां में जो भी अशिया पैदा होंगी, जो भी पैदावार होगी, हमने उनको शामिल करना है। पिछले सालों की जो बची हुई अशिया होती हैं उनको हमने शामिल नहीं करना खाम कौमी पैदावार और मुरक्कब कौमी पैदावार। फिर इसके अलावा कुछ ऐसी बातें हैं जिनका ख्याल रखना चाहिए कि वो ना हो जब हम खाम कौमी पैदावार या मुरक्कब कौमी पैदावार को मापते हैं, उसको देखते हैं, तो उसमें कुछ बातों का ख्याल रखना पड़ता है कि ये चीज़ें इनसे बचा जाए, मतलब ये चीज़ें ना हो। सबसे पहली बात है कि दोहरी गिनती से बचाओ, कि डबल काउंट नहीं करना। बाज़ अशिया होती हैं कि जिनके डिफरेंट मराहिल होते हैं तैयारी के, तो कुछ लोग क्या करते हैं कि उनके जो पहला मरहला होता है, फिर दूसरा, फिर तीसरा, चौथा, वो हर स्टेप में उसको शामिल कर लेते हैं, तो इससे आमदनी बहुत ज़्यादा हो जाती है, जबकि ऐसा नहीं करना चाहिए। इसका ये तरीका होता है कि जो भी शय तैयार हो रही है उसका इब्तदाई मरहला ले लें, उसकी मालियत ले लें, प्लस उसमें आगे जितने खर्चे ऐड होते जाएँ वो स्टेप बाय स्टेप उनको शामिल कर लिया जाए। और यह इसका एक आसान हल होता है कि बजाय इसके कि हम इब्तदाई मरहले में स्टेप बाय स्टेप उसके अगले मराहिल के जो खर्चे होते हैं उनको शामिल करें, हम उसका आखिरी मरहला, मतलब जो एक फाइनल शक्ल होती है, हम उसकी मालियत ले लें। मसलन जैसे कपास से धागा, धागे से कपड़ा, तो लोग क्या करते हैं कि कपास की कीमत अलग से काउंट कर लेते हैं, धागे की अलग से और फिर कपड़े की अलग से। हालांकि कपड़ा बनने तक और कपास से लेकर जो कपड़े तक का जो प्रोसेस होता है उसमें कपास से अगला स्टेप, उसमें कपास की कीमत भी शामिल होती है। कपास से जब अगर धागा बना है, धागे से कपड़ा, तो इसमें धागा जब बनता है तो धागे में कपड़े की भी, कपास की भी कीमत शामिल है और कपड़े में धागे की भी शामिल है। तो इस तरह अगर हम तीनों की अलग अलग लेंगे तो कीमत ज़्यादा हो जाएगी, मालियत ज़्यादा हो जाएगी और ऐसा महसूस होगा जैसे कौमी पैदावार जो है वो बहुत ज़्यादा हो गई है। हालांकि ऐसा नहीं होता, वो गलती से डबल काउंट हुए होते हैं। तो इसे या तो हम लोग एक स्टेप होता है कि कपास में जितना खर्चा ऐड करके धागा बनता है सिर्फ वो खर्चा ऐड करें, प्लस धागे से ऑनवर्ड कपड़ा तैयार करने में जितना खर्चा आता है हम उसको ऐड कर लें। या फिर इसका एक आसान तरीका ये है कि हम सिंपल जो एक फाइनल शक्ल होती है कपड़े की, कपड़ा जब तैयार हो जाता है हम सिर्फ उसकी मालियत दें, क्योंकि उस कपड़े की तैयारी में जो कपड़े की कीमत होती है उसमें धागे और कपास की कीमत भी शामिल होती है। फिर दूसरा है कि ज़ाती इस्तेमाल में आने वाली अशिया जो है उनका शुमार रह जाता है, उनका भी शुमार करना चाहिए, उनको भी काउंट करना चाहिए खाम कौमी पैदावार में। फिर है ज़ख़ीरा अंदोज़ी, स्मगलिंग या आमदनी के बारे में जो गलत अदाद शुमार लोग फराहम करते हैं, वो भी चीज़, उससे भी कौमी पैदावार जो है उसमें फ़र्क आ जाता है। और अक्सर इस अंदाजे, एक आम अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 10% जो है वो पैदावार में फ़र्क पड़ता है, क्योंकि 10% के बराबर लोग अपनी अदाद शुमार, अपनी जो आमदनियों का अंदाजे हैं या आमदनियों की जो मालियत है वो गलत बताते हैं। बैरून मुल्क की जो आमदनियाँ उनको भी शुमार करना चाहिए कि वो जो बैरून मुल्क से हमें आमदनियाँ हासिल होती हैं किसी भी शक्ल में, उनको भी खाम कौमी पैदावार में शामिल करना चाहिए। फिर इसका सेकंड
اس کی ٹائپ ہے، دوسری قسم ہے خالص قومی پیداوار۔ اگر خام قومی پیداوار سے شکست و رخت یا عملے فرسودگی کے اخراجات منہا کر دیے جائیں تو باقی خالص قومی پیداوار رہ جاتی ہے۔ اور شکست و ریخت کے اخراجات سے مراد یہ ہوتا ہے کہ مشینوں، گاڑیوں اور دیگر آلات سرمایہ کاری جو ہوتے ہیں ان کی جو توڑ پھوڑ پر جو خرچے برداشت کرنے پڑتے ہیں، جو اخراجات برداشت کرنے پڑتے ہیں، انہیں خام قومی پیداوار میں تو شامل کیا جاتا ہے۔ مطلب کسی بھی شے کو اگر کوئی مشین خراب ہوگی اس میں ہم نے خرچہ کیا، کوئی سرمایہ کاری کے جو آلات ہوتے ہیں یا گاڑیوں کی مرمت میں جو خرچہ آتا ہے اس کو ہم خام قومی پیداوار میں تو شامل کرتے ہیں لیکن خالص قومی پیداوار میں شامل نہیں کرتے۔ تھرڈ ون ہے خام ملکی پیداوار۔ اب خام ملکی پیداوار نام سے واضح ہو رہا ہے کہ خام قومی پیداوار اور خام ملکی پیداوار میں یہ فرق ہوتا ہے کہ خام قومی پیداوار میں بیرون ملک سے جو حاصل ہوئی ہوتی آمدنیاں وہ شامل ہوتی ہیں، جبکہ خام ملکی پیداوار نام سے پتہ چل رہا ہے کہ ایسی پیداوار جو صرف ملک کے اندرونی ذرائع کو استعمال کر کے حاصل ہو۔ مطلب اس سے مراد کسی ملک کے صرف اور صرف اندرونی ذرائع سے حاصل ہونے والی آمدنی کو شامل کیا جائے تو وہ کیا بنے گی؟ خام ملکی پیداوار۔ خام ملکی پیداوار اگر ہم اس کی ایکویشن میں جائیں تو خام ملکی پیداوار ہے برابر ہے خام قومی پیداوار مائنس بیرونی ذرائع سے حاصل کردہ آمدنی۔ مطلب خام ملکی پیداوار میں سے جب ہم خام ملکی پیداوار ہمیں ایسے پتہ چلے گی کہ خام قومی پیداوار میں سے جب بیرونی ذرائع سے حاصل کردہ آمدنی مائنس کر دیں گے تو باقی بچ جانے والی جو آمدنی ہے وہ کیا کہلائے گی؟ خام ملکی پیداوار۔ مطلب خام ملکی پیداوار صرف اور صرف ملک کے اندرونی ذرائع سے حاصل ہونے والی پیداوار۔ قومی آمدنی میں ہے کہ جو آپ نے پہلے بھی اس کو ڈسکس ہم لوگ کر چکے ہیں۔ تو قومی آمدنی کا اگر ہم پراپر اس کی ایکویشن دیکھیں تو اس میں اس کی ایکویشن بنے گی قومی آمدنی برابر ہے خالص قومی پیداوار مائنس بالواسطہ ٹیکس پلس اعانے۔ مطلب جو خالص قومی پیداوار ہوتی ہے اس میں سے ہم اگر ٹیکس مائنس بالواسطہ ٹیکس مائنس کر دیں اور اس میں ہم اعانے پلس کر دیں تو ہمارے پاس قومی آمدنی بن جائے گی۔ پھر نمبر 5 پہ ہے شخصی آمدنی۔ شخصی آمدنی سے مراد سال بھر میں لوگ جو الگ الگ کماتے ہیں، مطلب ہر شخص جو سال بھر میں جتنی بھی روزی جتنی بھی آمدنی کماتا ہے وہ شخص کی اپنی ذاتی آمدنی کہلاتی ہے، اسے ہم کہتے ہیں شخصی آمدنی۔ شخصی آمدنی میں انتقالی ادائیگیاں بھی شامل ہوتی ہیں۔ اب انتقالی ادائیگیوں سے مراد وہ رقومات ہوتی ہیں جو بغیر محنت کے ملتی ہیں۔ مطلب انتقالی ادائیگیوں سے مراد وہ معاوضے یا وہ رقومات ہوتی ہیں جو بغیر محنت کے حاصل ہوتی ہیں، مثلا زکوٰۃ، خیرات، صدقات، پینشن، تحائف اور امداد وغیرہ۔ شخصی آمدنی کا مجموعہ اگر ہم دیکھیں تو ایسے بنتا ہے کہ قومی آمدنی میں ہم پلس کریں انتقالی ادائیگیاں، اس میں پلس کریں براہ راست ٹیکس، کیونکہ براہ راست ٹیکس بھی آپ کی شخصی آمدنی میں شامل ہوتے ہیں۔ ایک شخص پہ جو ٹیکس لگتا ہے وہ براہ راست ٹیکس کے زمرے میں آتا ہے، تو شخصی آمدنی میں براہ راست ٹیکس بھی شامل ہوتا ہے۔ پھر اس میں سے مائنس ہمیں صرف یہ کرنا ہوتا ہے کہ مشترکہ سرمایہ کی کمپنیوں کے غیر منقسم شدہ منافع جات۔ ایک جو مشترکہ سرمایہ کی کمپنیوں کے غیر منقسم شدہ منافع جات سے مراد یہ ہوتا ہے کہ ہر کمپنی نے جب وہ اپنے حصہ دار جو ہوتے ہیں، جو اس کے پارٹیز جو اس میں شامل لوگ ہوتے ہیں، ان میں وہ سبھی کو معاوضے یا منافع دیتی ہے، لیکن ہر ایک کے معاوضوں کے حصوں میں سے یا سب کے منافعوں میں سے تھوڑا سا حصہ وہ کمپنی کے لیے رکھتی ہے کہ اگر کوئی ایسا مرحلہ پیش آ جائے کہ جس میں ناگہانی کوئی مسئلہ پیش آ جائے، کوئی اچانک کوئی مسئلہ درپیش ہو جاتا ہے، تو اس نے اپنی ایک سائڈ پہ ہر ایک کے منافعوں میں سے تھوڑی تھوڑی رقم نکالی ہوتی ہے، تو وہ رقم وہ اپنے جو اس کے پارٹیسپینٹس ہوتے ہیں، جو اس کے حصے دار ہوتے ہیں، ان جو شیئر ہولڈرز ہوتے ہیں، ان کو وہ منافع تقسیم نہیں کرتی۔ تو وہ منافع ہر ایک کی ظاہری بات جب وہ منافع تقسیم نہیں کرے گی، ہر ایک کے منافع میں سے تھوڑا تھوڑا حصہ کمپنی نے کمپنی کے حق میں رکھا ہوگا، وہ تقسیم نہیں ہوگا، اسے ہم کہیں گے غیر منقسم شدہ منافع۔ تو وہ منافع پر شخصی آمدنی میں شامل نہیں ہوتا کیونکہ وہ ایک شخص کو نہیں ملا ہوتا۔ پھر نمبر 6 پہ ہے قابل تصرف شخصی آمدنی۔ قابل تصرف شخصی آمدنی کا مطلب یہ ہے کہ جب شخصی آمدنی میں سے ٹیکس مائنس کر دیے جائیں تو جو باقی بچ جانے والی رقم ہوتی ہے وہ قابل تصرف شخصی آمدنی ہوتی ہے۔ قابل تصرف شخصی آمدنی کا مطلب ہے جب ایک شخص کی آمدنی میں سے جو اس کے ذمہ ٹیکس ہوتے ہیں ان کو مائنس کر دیا جائے، ان کو منہا کر دیا جائے، تو جو باقی آمدنی بچ جائے گی وہ قابل تصرف شخصی آمدنی کہلائے گی۔ اس کو وہ جہاں چاہے جیسے چاہے اپنی مرضی سے پھر خرچ کر سکتا ہے۔ نمبر 7 پہ ہے فیکس آمدنی۔ فیکس آمدنی سے مراد یہ ہوتا ہے کہ فیکس ایک شخصی حصے میں کتنی آمدنی آتی ہے، مطلب اوسطاً ایک
شخص کے حصے میں کتنی آمدنی آتی ہے. تو فیکس آمدنی سے مراد اوسطاً فیکس سالانہ آمدنی لی جاتی ہے، یعنی کسی ملک کے ایک فرد کی اوسطاً سالانہ آمدنی. اور اسے ہم کیسے حاصل کر سکتے ہیں یا کیسے معلوم کر سکتے ہیں؟ اس کا یہ فارمولا ہے کہ کسی ملک کے ایک فرد کی اوسطاً سالانہ آمدنی اسے اس ملک کی قومی آمدنی کو اس کی ملکی آبادی سے تقسیم کر کے معلوم کی جا سکتی ہے. اگر ہم اس کا یہ فارمولا فیکس آمدنی برابر ہے کل قومی آمدنی بٹا کل آبادی، بلکہ کسی بھی ملک کی جو کل قومی آمدنی ہوتی ہے اس کو ہم اس کی کل آبادی سے تقسیم کر دیں تو ہمارے پاس فیکس قومی آمدنی آ جاتی ہے. فیکس آمدنی ہمیں مل جائے گی. تو آج کے دن کے بچوں اتنا لیکچر کافی ہے، اور نیکسٹ ٹاپک جو ہے انشاءاللہ ہم نیکسٹ لیکچر میں ڈسکس کریں گے.